ادیب رائے پوری صاحب لکھتے ہیں، نظر خیال سے، نظر خیال سے پہلے مدینے جا پہنچی، نظر خیال سے پہلے مدینے جا پہنچی، دلو نگاہ نے دیکھی رکابتیں کیا کیا، دلو نگاہ نے دیکھی رکابتیں کیا کیا، دلو نگاہ نے. اب معراج توجہ، بس ایک رات کا مہمان نے بنا کیا کیا، زمین سے عرش نے کی ہوں گی منتیں کیا کیا، آیا سدرہ کا مقام بولا آقا سے غلام، آگے بڑھ سکتا نہیں تیرے قدموں کی قسم، بس ایک رات کا مہمان نے بنانے کو، زمین سے عرش نے کی ہوں گی منتیں کیا کیا، زمین سے عرش نے عرش نے.